آدمی رسائی دیتا ہے، میں سوچتا ہوں تو اس کو سنائی دیتا ہے، میں سوچتا ہوں میں سوچتا ہوں تو اس کو سنائی دیتا ہے۔ قدموں قدموں پہ ملے، قدموں قدموں پہ ملے، میرے ساتھ تم سفر میں رہو، میں چاہتا ہوں ہمیشہ میری نظر میں رہو، لاج سردار میری، لاج سردار میری، موہی بچائے رکھنا، لاج سردار میری سارے کا۔
तूने निभाया है, निभाए रखना।